अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टीवी स्टूडियो से मैं हूं हस्साम हैदर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा फरमाएं। बुलेटिन के आगाज़ में बात करेंगे दहशतगर्दी की हालिया लहर और लड़खड़ाती मईशत के सद्देबाब के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का इजलास जारी है। तफसीलात के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं नुमाइंदा कैपिटल टीवी इस्लामाबाद शाकिर अब्बासी। जी शाकिर, आगाह कीजिएगा, इजलास जारी है। कौमी सलामती कमेटी का एक इम्पोर्टेंट इजलास जो है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़रिए जारी है। इजलास में आर्मी चीफ, इसके अलावा DGSI, मुतलका अस्करी हुक्काम और इसके अलावा वफाकी वज़रा मुआवनीन इजलास में शरीक हैं। इजलास में हालिया दहशतगर्दी की जो लहर उठी है उस हवाले से इजलास को ब्रीफ किया जा रहा है और इसकी तदारुक के लिए जो है वो भी आज इस इजलास में फैसले लिए जाने का इम्कान है। दहशतगर्दी की वजूहात और इनके सद्देबाब के लिए जो है वो इजलास को ब्रीफिंग दी जा रही है। इसके अलावा जो माशी सूरत हाल है उस हवाले से वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना जो है वो इजलास को ब्रीफ करेंगे और माशी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए जो लिए गए इक़दाम हैं उस हवाले से भी इजलास को ब्रीफ किया जाएगा। जी शाकिर अब्बासी, आप हमें इजलास का अहवाल बता रहे थे। आप बता रहे थे कि इजलास इस वक्त जारी है। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा के इंतकाल पर इजहार अफसोस। कहते हैं कि माँ को खो देने से ज़्यादा बड़ा कोई नुकसान नहीं होता। आपको बता रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा के इंतकाल पर इजहार अफसोस। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा कि माँ को खो देने से ज़्यादा बड़ा कोई नुकसान नहीं होता। आपको आगाह करें, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा के इंतकाल पर इजहार अफसोस। कहते हैं कि माँ को खो देने से ज़्यादा बड़ा कोई नुकसान नहीं होता। वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का ट्वीट सामने आया है जिसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म ने लिखा कि माँ को खो देने से ज़्यादा बड़ा कोई नुकसान नहीं होता है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से ये ट्वीट किया गया। आपको आगाह कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की वालिदा के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया गया है। शाकिर अब्बासी इस वक्त लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। जी शाकिर, आगाह कीजिएगा, वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ट्वीट किया गया है। देखिए, नरेंद्र मोदी जो भारतीय वज़ीर-ए-आज़म है उनकी वालिदा पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया और अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि वालिदा के जो खो जाने का जो गम है उसका या जो नुकसान है उसका कोई अजाला नहीं और माँ दुनिया का जो है वो अजीम तोहफा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से उनकी वालिदा की वफात पर ताज़ियत का भी इजहार किया। जी, ताज़ियत का इजहार किया गया है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र सिंह मोदी की वालिदा के इंतकाल के ऊपर। शाकिर अब्बासी, आप हमें वज़ीर-ए-आज़म के ट्वीट के हवाले से आगाह कर रहे थे। अभी आपको बताएं कि कौमी सलामती कमेटी इजलास से पहले मुशावरत के लिए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हंगामी इजलास तलब कर लिया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा कैपिटल टीवी शाकिर अब्बासी से। जी शाकिर, आगाह कीजिएगा। सलामती के इजलास से कबल एक सियासी कमेटी का इजलास हुआ जिसकी सदारत वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने की। इजलास में वफाकी वज़रा इसाक डार, इसके अलावा ख्वाजा आसिफ, इसके अलावा जो एहसन इकबाल, मरियम नज़ीर में शरीक हुए। इजलास में जो मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल है उस हवाले से भी गुफ्तगू की। स्पेशली जो पंजाब की सियासी सूरत हाल है उस हवाले से जो है वो तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा जो सियासी जो वफाकी वज़रा हैं उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को मुख्तलिफ सियासी जमातों से होने वाले राब्तों से भी आगाह किया। जी शाकिर अब्बासी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मुलाकात की। वफाकी वज़ीर तजारत सैयद नवीद क़मर और वज़ीर मुमलिकत ख़ारिजा हिना रब्बानी खर भी इस मौका पर मौजूद थीं। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मुलाकात की। वफाकी वज़ीर तजारत सैयद नवीद क़मर और वज़ीर मुमलिकत ख़ारिजा हिना रब्बानी खर भी इस मौका पर मौजूद थीं। तफसीलात के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा कैपिटल टीवी इस्लामाबाद शाकिर अब्बासी। जी शाकिर, आगाह कीजिएगा मुलाकात का अहवाल। शाकिर अब्बासी से गालिबन हमारा राबिता मुनक़ता हो गया है। नाज़रीन, आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मुलाकात की। वफाकी वज़ीर तजारत सैयद नवीद क़मर और वज़ीर मुमलिकत ख़ारिजा हिना रब्बानी खर भी इस मौका पर मौजूद थीं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मुलाकात की। मुलाकात में वफाकी वज़ीर तजारत सैयद नवीद क़मर, वज़ीर मुमलिकत ख़ारिजा हिना रब्बानी खर भी
موجود تھیں۔ اگلے ماہ جنیوا میں ہونے والی ریزیلینٹ پاکستان کانفرنس کے حوالے سے تفصیلی بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کو کانفرنس کی تیاریوں کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعظم کو حالیہ دورہ امریکہ کے حوالے سے بھی آگاہ کیا۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، تفصیلات آپ تک پہنچا رہے ہیں اسلام آباد سے، جہاں پر وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے ملاقات کی۔ ملاقات میں وفاقی وزیر تجارت سید نوید قمر، وزیر مملکت خارجہ ہنا ربانی گھر بھی موجود تھیں۔ اگلے ماہ سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں ہونے والی ریزیلینٹ پاکستان کانفرنس کے حوالے سے تفصیلی بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان میاں محمد شہباز شریف کو کانفرنس کی تیاریوں کے بارے میں بریفنگ دی گئی، جبکہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعظم پاکستان کو حالیہ دورہ امریکہ کے حوالے سے بھی آگاہ کیا۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے ملاقات کی۔ وفاقی وزیر تجارت سید نوید قمر اور وزیر مملکت خارجہ ہنا ربانی گھر بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ تفصیلات آپ تک پہنچا رہے ہیں اسلام آباد سے، جہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے ملاقات کی۔ ملاقات میں وفاقی وزیر تجارت سید نوید قمر، وزیر مملکت خارجہ ہنا ربانی گھر بھی موجود تھیں۔ اگلے ماہ سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں ہونے والی ریزیلینٹ پاکستان کانفرنس کے حوالے سے تفصیلی بات چیت کی گئی۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ سوئٹزرلینڈ یورپ کے براعظم یورپ کا ایک ایسا ملک ہے جو بہت زیادہ ڈپلومیسی میں اپنی مثال آپ رکھتا ہے۔ سوئٹزرلینڈ کی کسی بھی ملک سے کوئی بھی جھگڑا یا لڑائی نہیں ہے، اور کسی بھی قسم کی کانفرنس کے لیے سوئٹزرلینڈ پوری دنیا میں آئیڈیلائز کیا جاتا ہے، ایک فیوریٹ ڈیسٹینیشن سمجھا جاتا ہے، اور اسی حوالے سے پوری دنیا کے تمام تر جو اس وقت ہیڈ کوارٹرز ہیں کئی سارے اداروں کے، وہ بھی سوئٹزرلینڈ میں ہی ہیں، اور سوئٹزرلینڈ کے شہر برن، جنیوا اس حوالے سے خاصے مشہور بھی ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں جو ہے وہ کانفرنس ہونے جا رہی ہے، جو ریزیلینٹ پاکستان کانفرنس کے نام سے ہونے جا رہی ہے۔ اس حوالے سے وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کو مکمل طور پر تیاریوں سے آگاہ کیا گیا ہے، اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعظم پاکستان کو حالیہ دورہ متحدہ امریکہ کے حوالے سے بھی آگاہ کیا ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے ملاقات کی۔ وفاقی وزیر تجارت سید نوید قمر اور وزیر مملکت خارجہ ہنا ربانی گھر بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اسلام آباد سے، جہاں پر وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے ملاقات کی۔ ملاقات میں وفاقی وزیر تجارت سید نوید قمر، وزیر مملکت خارجہ ہنا ربانی گھر بھی موجود تھیں۔ اگلے ماہ جنیوا میں ہونے والی ریزیلینٹ پاکستان کانفرنس کے حوالے سے تفصیلی بات چیت کی گئی۔ دوسری جانب گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا ایم کیو ایم کے تمام دھڑوں کو ایک کرنے کا مشن۔ کامران ٹیسوری کی پاکستان ہاؤس میں پی ایس پی رہنماؤں سے ملاقات، مل جل کر چلنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا ایم کیو ایم کے تمام دھڑوں کو ایک کرنے کا مشن۔ کامران ٹیسوری کی پاکستان ہاؤس میں پی ایس پی رہنماؤں سے ملاقات، مل جل کر چلنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا ایم کیو ایم کے تمام دھڑوں کو ایک کرنے کا مشن۔ کامران ٹیسوری کی پاکستان ہاؤس آ کر پی ایس پی رہنماؤں سے ملاقات، کراچی کے مسائل حل کرنے کے لیے مل جل کر کام کرنے پر سب کا اتفاق ہے، ایسا کہنا تھا کامران ٹیسوری کا۔ انہوں نے کہا کہ کراچی سب کا دوست ہے مگر اس کا کوئی دوست نہیں۔ دوسری جانب ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ کہتی ہیں کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر مزید کم ہو کر اب 5.8 ارب ڈالرز رہ گئے ہیں۔ صرف 8 ماہ میں 10 ارب ڈالرز زائد اسحاق ڈار اور پی ڈی ایم جماعتیں ڈکار چکی ہیں۔ اپنے ٹویٹ میں مسرت جمشید چیمہ کا یہ کہنا تھا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیں گے نمائندہ کیپٹل ٹی وی لاہور میاں عامر جمیل لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی میاں عامر جمیل، آگاہ کیجیے گا، مسرت جمشید چیمہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ جی بالکل حسام، ترجمان وزیر پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ کا ٹویٹ سامنے آیا، جس میں پاکستان کے زیر مبادلہ کے ذخائر مزید کم ہو کر 5.8 ارب ڈالر رہ چکے ہیں، جبکہ صرف 8 ماہ میں 10 ارب ڈالر سے زائد اسحاق ڈار اور پی ڈی ایم کی جماعتیں ڈکار چکی ہیں۔ خزانے کو خالی کر کے دھولیہ کے نہج پر پہنچانے والے قومی مجرموں کا احتساب ہونا چاہیے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ فوری الیکشن کراؤ اور ملک بچاؤ۔ پاکستان کے مستقبل سے متعلق بند کمروں میں کیے گئے فیصلوں پر سخت رد آئے گا۔ ٹیکنوکریٹ حکومت کو عوام ہرگز قبول نہیں کرے گی۔ امپورٹڈ حکومت چاہتی ہے کہ الیکشن نہ کروانے پڑے بلکہ ٹیکنوکریٹ حکومت بن جائے۔
پی آئی مہنگائی کے خلاف آج ملک گیر جو ہے احتجاج شروع کرے گی. اراکین اسمبلی اپنے حلقے میں احتجاجی ریلیوں کی قیادت کریں گی. یہ مسرت چیمہ کا جو ٹور ہے اس میں ان کا کہنا تھا. جی میاں عامر جمیل، یہ بتا دیجیے گا کہ بہت بڑی بات کر دی گئی ہے مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کی جانب سے، تو اگر خزانہ اتنی بڑی تعداد میں خالی ہو گیا ہے تو کارکردگی نظر نہیں آ رہی، عوام کو کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا؟ بالکل حسام، آپ کی بات ٹھیک ہے. دیکھا جائے تو عوام اس وقت مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے، لیکن دوسری جانب آپ نے دیکھا ہے کہ کل ایک سالگار کی جانب سے باقاعدہ سے ایک چیمبر آف کامرس میں ان کی اسپیچ کی گئی، جس میں انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان بالکل ڈیفالٹ کی طرف نہیں جا رہا، ہمارے پاس ایسے معاملات موجود ہیں. تو ان کی جانب سے جو دعوے کیے جا رہے ہیں، جبکہ اپوزیشن کی جانب سے جو دعوے آ رہے ہیں، تو ان میں کافی زیادہ تضاد دیکھنے میں آ رہا ہے. تو لیکن اس وقت عوام کا جو ہے، عوام کا کوئی پرسان حال نہیں. عوام جو ہے مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے. آپ دیکھیں روزانہ آٹا، دالیں، چینی، گیس، بجلی، ہر چیز روزانہ کی بنیاد پر مہنگی ہو رہی ہے. عوام اس وقت سراپا احتجاج ہے، لیکن حکومت جو ہے اس کی کانوں پر جوں نہیں رہی، اور عوام جو ہے اس وقت وہ صرف احتجاج کرنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اچھا میاں عامر جمیل، آپ نے ذکر کیا وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو ہے ہم اب ڈیفالٹ کی طرف نہیں جا رہے ہیں، تو ساتھ ہی وہ یہ بھی کہتے ہیں ہم آئی ایم ایف کا پروگرام ختم نہیں کرے، کمپلیٹ کریں گے. جی بالکل ان کی بات یہ بھی ہے. دیکھیں جی، جو آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ کیا گیا ہے اس کے اوپر ظاہر من عمل تو کرنا پڑے گا، کیونکہ ایک معاہدہ ایک سائننگ اتھارٹی ہوتی ہے، ایک سائن کیا جاتا ہے کہ معاہدہ ایک سائننگ اتھارٹی ہوتی ہے، اس پر منوعن عمل کرنا ہوگا. میاں عامر جمیل، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں کہ ترکیہ کے بحری جہاز برگزادہ کا دورہ پاکستان، پاک بحریہ کے جہازوں کے ہمراہ دو طرفہ بحری مشق میں شرکت کی. تفصیلات آپ تک پہنچا رہے ہیں، جہاں پر ترکیہ کے بحری جہاز برگزادہ کا دورہ پاکستان. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق ترک جہاز نے پاک بحریہ کے جہازوں کے ہمراہ دو طرفہ بحری مشق میں شرکت کی. شاکر عباسی، نمائندہ کیپٹل ٹی وی اسلام آباد، لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی شاکر، آگاہ کیجیے گا. لیکن ترکیہ کے بحری جہاز برگزادہ نے دورے پاکستان کو ان کا جو ہے وہ ہوا ہے، اور ترک جہاز نے دورے کے دوران پاک بحریہ کے جہازوں کی ہمراہ دو طرفہ بحری مشق میں شرکت کی. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق ترک بحری جہاز کے کمانڈنگ آفیسر نے کمانڈر پاکستان فلیٹ سے ملاقات کی. ملاقات کے دوران پاک ترک بحری افواج کی مابین باہمی دلچسپی کے امور اور درینہ بحری شراکت داری پر تبادلہ خیال کیا گیا. ترک جہاز کے وقت نے مزار قائد پر بھی حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی. ترک بحری جہاز کا دورہ اور مشترکہ مشق دونوں بحری افواج کے مستحکم تعلقات کا مظہر ہے. جی شاکر عباسی، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. آپ ہمیں بتا رہے تھے کہ ترکیہ کے بحری جہاز برگزادہ کا دورہ پاکستان، پاک بحریہ کے جہازوں کے ہمراہ دو طرفہ بحری مشق میں شرکت کی. اسلام آباد سے آپ ہمیں بتا رہے تھے کہ ترکیہ کے بحری جہاز برگزادہ کا دورہ پاکستان. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق ترک جہاز نے پاک بحریہ کے جہازوں کے ہمراہ دو طرفہ بحری مشق میں شرکت کی. آپ کو بتائیں پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس 5 جنوری کو طلب کر لیا گیا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اجلاس کی صدارت کریں گے. تفصیلات آپ تک پہنچا رہے ہیں. پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس 5 جنوری کو طلب کر لیا گیا ہے. نمائندہ کیپٹل ٹی وی کراچی اکرم بلوچ لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی اکرم، بتائے گا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے. جی بالکل، پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس 5 جنوری کو یہاں کراچی بلاول ہاؤس میں طلب کر لیا گیا ہے. اجلاس کی صدارت چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کریں گے، اور اس اجلاس میں جو ملکی سیاسی صورتحال ہے اس کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا. جی اجلاس میں تفصیلی جائزہ لیا جائے گا. اکرم بلوچ، اور بھی کیا ایجنڈا ہے اس اجلاس کا جو اجلاس کو طلب کیا گیا ہے؟ نمائندہ کیپٹل ٹی وی کراچی اکرم بلوچ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ان کی جانب سے بتایا گیا کہ پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس 5 جنوری کو طلب کر لیا گیا ہے، جبکہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اجلاس کی صدارت کریں گے. آپ کو بتائیں کہ حلیم عادل شیخ کہتے ہیں کہ گورنر سندھ نے گورنر ہاؤس کو چائے کا ڈھابہ بنایا ہوا ہے. گورنر ہاؤس ریاست کی ملکیت ہے، کسی سیاسی جماعت کا سیکٹر نہیں. گورنر سندھ اپنے آئینی کاموں کی بجائے ایکٹنگ پر توجہ دے رہے ہیں. گورنر سندھ جس جماعت کے فرما بردار بنے ہوئے ہیں وہ کراچی کی تباہی کی ذمہ دار ہے. کراچی نے عمران خان کو مینڈیٹ دیا اور آئندہ بھی دیں گے. اس پر بات کرنے کے لیے نمائندہ کیپٹل ٹی وی کراچی لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں اکرم بلوچ. جی اکرم، آگاہ کیجیے گا مزید کیا کہا گیا؟
देखिए, गवर्नर सिंध के बयान पर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असम्बली अली महदल शेख का एक रद्दअमल आया है। उनका कहना है कि गवर्नर सिंध ने गवर्नर हाउस को चाय का ढाबा बनाया हुआ है। गवर्नर हाउस रियासत की मिल्कियत है, किसी सियासी जमात का सेक्टर नहीं। उनका कहना है कि गवर्नर सिंध अपने आईनी कामों की बजाय एक्टिंग पर ज्यादा तवज्जो दे रहे हैं। माजी में भी इसी जमात ने गवर्नर हाउस को शेर कराची के खिलाफ इस्तेमाल किया है। उनका कहना था कि गवर्नर सिंध जिस जमात के फरमाबरदार बच्चे बने हुए हैं वो कराची की तबाही के जिम्मेदार हैं। अली मादल शेख का कहना था कि गवर्नर सिंध जिन जूलों में झूल रहे हैं वो जल्द टूटने वाली है। कराची के मुस्तरशिदा लोगों को नई पैकिंग में बेचने की कोशिश की जा रही है। शहर कराची अल्ताफ हुसैन और उनके जानशीनों को कभी कबूल नहीं करेगी। जी, कभी कबूल नहीं करेगी। अकरम बलोच, आप कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के हवाले से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि इमरान खान दौरे हुकूमत में महंगाई मार्च करने वाले आज शर्म से मार्केट तक नहीं जा रहे हैं। हलीम आदिल शेख का ट्वीट सामने आ गया। उन्होंने कहा कि 60 रुपये किलो वाला आटा आज 200 रुपये में मिल रहा है। मार्केटों में जाकर कीमतें चेक करने वाले गायब हो गए हैं। अकरम बलोच लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। जी अकरम, इस ट्वीट के हवाले से क्या कहिएगा? देखिए, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध सिविल अली महदल शेख का एक ट्वीट सामने आया है जिसमें उनका कहना है कि इमरान खान दौरे हुकूमत में महंगाई मार्च करने वाले आज शर्म से मार्केट तक नहीं जा रहे हैं। 60 रुपये किलो वाला आटा आज 200 रुपये में मिल रहा है। मार्केटों में जाकर कीमतें चेक करने वाले गायब हो गए। अली महदल शेख का कहना था कि पीठ पर पत्थर बांधकर या सामान की रसीदें दिखाकर ऐवान में आने वाले अब गायब हो गए हैं। महंगाई खत्म हो गई या शर्म, ये अली मादल शेख का ट्वीट है। और अली मादल शेख ने महंगाई के हवाले से ट्वीट किया। उनका कहना है कि 60 रुपये किलो वाला आटा आज 200 रुपये में मिल रहा है। जी, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख के ट्वीट के हवाले से अकरम बलोच आप आगाह कर रहे थे। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं कि इस्तीफ़े इकरारी या इनकारी नहीं, अब मुल्क की बका का मसला है। ज़र मुबादला के ज़खायर 6 अरब डॉलर से कम हो गए हैं। देखना होगा सऊदी अरब और चीन से 3 अरब मिलते हैं या नहीं। IMF का मसला भी लटका हुआ है। टेक्नोक्रेट हुकूमत की आइन में गुंजाइश नहीं। निगरान हुकूमत इंतखाबात के लिए आ सकती है। नज़रिया ज़रूरत दफन हो चुका है। 13 जमातों का गुलदस्ता मुरझा गया है। ये हेलीकॉप्टर की लैंडिंग में फंसे हुए हैं। इस पर आपको तफसीलात दे रहे हैं कि साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि इस्तीफ़े इकरारी या इनकारी नहीं, अब मुल्क की बका का मसला है। ज़र मुबादला के ज़खायर 6 अरब डॉलर से कम हो गए हैं। देखना होगा सऊदी अरब और चीन से 3 अरब मिलते हैं या नहीं। IMF का मसला भी लटका हुआ है। टेक्नोक्रेट हुकूमत की आइन में गुंजाइश नहीं। निगरान हुकूमत इंतखाबात के लिए आ सकती है। नज़रिया ज़रूरत दफन हो चुका है। 13 जमातों का गुलदस्ता मुरझा गया है। यह हेलीकॉप्टर की लैंडिंग में फंसे हुए हैं। आपको बताएं कि शेख रशीद की जानिब से कहा गया है कि इस्तीफ़े इकरारी या इनकारी नहीं, अब मुल्क की बका का मसला है। ज़र मुबादला के ज़खायर तशवीशनाक हद तक 6 अरब डॉलर से कम हो गए हैं। शेख रशीद ने कहा कि देखना होगा सऊदी अरब और चीन से 3 अरब मिलते हैं या नहीं। उन्होंने कहा कि IMF का मसला भी लटका हुआ है, जबकि टेक्नोक्रेट हुकूमत की आइन में गुंजाइश नहीं। निगरान हुकूमत इंतखाबात के लिए आ सकती है। नज़रिया ज़रूरत दफन हो चुका है। 13 जमातों का गुलदस्ता मुरझा गया है। ये हेलीकॉप्टर की लैंडिंग में फंसे हुए हैं। शेख रशीद ने कहा कि रिमोट कंट्रोल हुकूमत के सेल ख़त्म हो गए हैं। उन्होंने कहा कि सारा मुल्क थ्रेट अलर्ट में आ चुका है। हमने दहशतगर्दी ख़त्म करनी है, किसी की जंग का हिस्सा नहीं बनना। इसे बर्बाद करने के लिए नुमाइंदा कैपिटल TV गुलाम मुस्तफ़ा भट्टी लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। जी गुलाम मुस्तफ़ा भट्टी, क्या कहिएगा शेख रशीद के ट्वीट के हवाले से? साबिका वज़ीर दाखिला शेख रशीद जी गुलाम मुस्तफ़ा भट्टी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आप हमें बता रहे थे कि साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद की जानिब से ट्वीट किया गया है।